जय हिंद जय भारत, जय हिंद जय भारत, जय हिंद जय भारत। इस बार पाकिस्तान को लगा एक और बड़ा झटका, अब की बार यूएई से, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स से, जिसको वो एक मुस्लिम उम्मा का हिस्सा मानते हैं और मुस्लिम ब्रदरहुड, मुस्लिम भाई भाई के नारे लगाते हैं। यूएई में पाकिस्तान के बहुत सारे लोग नौकरी करते हैं, वहाँ से रेमिटेंस होती है, बहुत कुछ होता है और दोनों देश आपस में गले में हाथ डाल करके घूमते हैं। लेकिन यूएई ने एक झटका दिया पाकिस्तान को, और बड़ा झटका दिया। झटका ये कि यूएई ने इंडियन साइड ऑफ कश्मीर में एक बड़ा इन्वेस्टमेंट प्लान दिया, इन्वेस्टमेंट का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया सीधे जम्मू कश्मीर सरकार से। और जम्मू कश्मीर सरकार से जो साइन हुआ है उसमें यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू कश्मीर लिखा था, तो इसका मतलब यूएई ने मान लिया कि 370 हटाना सही था और साथ में वो एक यूनियन टेरिटरी है और इंडिया का पार्ट है। इनफैक्ट पहले भी यूएई का यही स्टैंड था, कोई नई बात नहीं है, लेकिन पहली बार कागज़ों पे आया ये। हम आपको बताएंगे कि क्या है पूरे गल्फ़ का और मुस्लिम कंट्रीज़ का स्टैंड, साथ में कितने कंट्रीज़ साथ हैं पाकिस्तान के इस कश्मीर इशू पे। उससे पहले थोड़ा सा एक हल्का सा ले चलें कि ये कॉन्ट्रैक्ट है क्या। ये कॉन्ट्रैक्ट है गवर्नमेंट ऑफ यूएई और गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, यानी कि यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के बीच में। और इसके अनुसार 28,400 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करेगा यूएई वहाँ पर, जिसमें वो आईटी पार्क्स बनाएगा, इंडस्ट्रियल पार्क्स बनाएगा, मल्टीपर्पज़ टावर्स बनाएगा, लॉजिस्टिकल सेंटर्स और मेडिकल कॉलेजेस, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स, ये सब बनाएगा। इंडिया के लिए एक खबर ये कि अब फॉरेन के कंट्रीज़, इनफैक्ट गल्फ़ कंट्रीज़ और मुस्लिम कंट्रीज़ इंडियन साइड ऑफ कश्मीर में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। और इस इन्वेस्टमेंट से एक तो क्लियर होता है कि इंडियन साइड प्रोग्रेसिव साइड है, क्योंकि कश्मीर, पाकिस्तानी साइड ऑफ कश्मीर में तो कोई नहीं, सिर्फ चाइना ही इन्वेस्टमेंट कर रहा है और कोई नहीं कर रहा। तो गल्फ़ किस एंगल से लेता है इंडियन साइड ऑफ कश्मीर को, वो स्टैंड। और यूएई अगर वहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो वो मान रहा है कि ये इंडिया का पार्ट है कश्मीर, क्योंकि कश्मीर को दो अलग अलग तो कोई नहीं मानता। देखिए इसमें समझने वाली बात है। अच्छा ज़ाहिर साहब, आपने अपने आर्टिकल में लिखा है कि इंडिया और पाकिस्तान को बजाय इसके कि वो अफगानिस्तान को अपने नेबर को लायबिलिटी में कन्वर्ट करें, इसको एसेट में करना चाहिए और कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट करनी चाहिए। ज़ाहिर साहब, आप क्या समझते हैं? एक तो इसके तनाज़ुर में भी बात करें कि जो इंडियन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है अजीत डोवल, उन्होंने भी एक इनवाइट पाकिस्तानी एनएसए को भेजा है, जिसका मेरा ख्याल है कोई अभी तक इन्होंने रिस्पॉन्स नहीं किया। तो आप क्या समझते हैं कि वो किन ग्राउंड्स के ऊपर ये इंगेजमेंट हो सकती है? क्योंकि माजी के जो 20 साल देखें वो तो एक और डिसएंगेजमेंट, और पाकिस्तान तो खुल्लम खुल्ला कहता रहा है कि इंडिया का कोई किरदार नहीं है और अभी भी कोई किरदार आइंदा भी नहीं होना चाहिए। सो आप क्या समझते हैं कि लचक नजर आएगी पाकिस्तान की किरदार में? और ये जो इनवाइट है और ये जो आपने आर्टिकल लिखा, जरा कम से कम इसकी रोशनी में हमें जरा हमारे दोस्तों को बताएं। देखिए, इसमें काफी सारे इसमें अनासर हैं जिसको हमें देखना चाहिए। एक तो बिगर जियोपॉलिटिकल पिक्चर, जब से चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव आया है तो इंडिया के लिए और इंडिया के जो वेस्टर्न पार्टनर्स आप कह लें जो क्वाड में हैं, खासतौर पे यूएस, ऑस्ट्रेलिया और उसमें जापान भी है, खैर, तो उन सब का एक तो एक बिगर जियोपॉलिटिकल कंपटीशन है विद चाइना। और आप देखेंगे तकरीबन हर साल ही जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे है इंडिया और चाइना का, उनका कुछ ना कुछ वहां पे ना जो है चपकलश जो है वो चलती रहती है। एक तो वो एंगल है, और इंडिया को उसमें एक परेशानी वो भी रहती है कि टू फ्रंट वॉर ना हो। अगर चाइना के साथ हो तो वो चाइना की हद तक ही महदूद रहे। तो एक तो उस हवाले से भी वो कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ थोड़ा बहुत एंगेजमेंट रहे। पहले तो इसमें पाकिस्तान का एंगल है। अफगानिस्तान जाहिर बात है कि उसी आप कह लें कि पजल का मिसिंग पीस है, क्योंकि इंडिया ने पिछले 20 साल में अगर खास तौर पे आप देखें तो इंडिया ने वहां इन्वेस्टमेंट भरपूर की है। जो $3 बिलियन आप कह लें, एक कंट्री इंडिया कहने को वो तो स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी है, लेकिन अभी एक ग्लोबल हंगर इंडेक्स आया, उसमें इंडिया जो है वो सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज की जो है ना ब्रैकेट में वहां शामिल था कि इतनी वहां पे गुर्बत है और सारा कुछ। तो एक प्रेशर डोमेस्टिक होता है कि अब $3 बिलियन लगा रहे हैं अफगानिस्तान में और मिला भी कुछ नहीं 20 साल के बाद। सो आई थिंक फ्रॉम दैट परस्पेक्टिव ऑल्सो इंडिया में भी जो लचक आपको दिखाई दे रही है वो इसी वजह से दे रही है कि दे हैव इन्वेस्टेड टू मच।
اور اب کوشش یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ ایک انگیجمنٹ یعنی طالبان کے ساتھ ہو. پاکستان کی لچک آپ کو پہلے سے ہی دکھائی دے رہی ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی اگر آپ دیکھیں کہ کنورجنس کن کن ایشو پہ ہو رہی ہے. ایک تو ایشو ہے کہ ریجنل اپروچ ہو. سب سے پہلے چائنا بھی یہی کہہ رہے ریجنل اپروچ ہو, پاکستان بھی یہی کہہ رہا ہے. پاکستان نے ماضی سے یہ سیکھا ہے کہ اکیلے طالبان کے ساتھ کھڑے رہنا جو ہے وہ آپ کو جو ہے نا وہ آپ کافی تنقید ہوتی ہے اس کے اوپر, اور ماضی میں پاکستان نے وہ بھگت کے دیکھ بھی لیا ہے. تو پاکستان کی اب اپروچ ہے کہ یونیلیٹرلی ان جو ہے نا طالبان لیڈ گورنمنٹ کو ریکگنائز نہیں کرنا. ٹھیک ہے, ان کے ساتھ جو بھی ایک ریلیشن شپ چل رہا ہے, کوآپریشن چل رہی ہے, بارڈر سے ٹریڈ وہاں پہ کنٹینیو ہے اور وہ سارا کچھ چل رہا ہے. تو پاکستان کی طرف سے فلیکسیبلٹی ہے. اب انڈیا کے پاس اگر آپ دیکھیں, کیونکہ اس پکچر میں انڈیا جو ہے وہ بگر ایکٹر ہے, اور انڈیا نے خاص طور پہ جب سے یہ بی جے پی لیڈ گورنمنٹ آئی ہے انہوں نے کوشش کی ہے کہ پاکستان کو آئسولیٹ کیا جائے ساؤتھ ایشیا میں اور انٹرنیشنلی بھی آلسو. اس میں ایف اے ٹی ایف کا آپ ایشو لے لیں, اس میں آپ سارک کا ایشو لے لیں, اور سارا کچھ اس میں دکھائی دیتا ہے کہ انہوں نے آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن ابھی انڈیا ایک ایسی سچویشن میں پھنس گیا ہے کہ ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر پاکستان کے ساتھ وہ کوئی نارملائز ریلیشن شپ نہیں کرتے تو پھر طالبان کے ساتھ انگیجمنٹ کیسی ہوگی. اور کچھ اس میں ایک ایلیمنٹ یہ بھی ہے کہ لگتا ہے کہ پراکسی وار فیٹیگ بھی جیسے آپ کو دکھائی دے گا کہ سبھی جو ایکسٹرنل ایکٹرز ہیں وہ شاید تھک ہار گئے ہیں اور ایک کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کی طرف سوچ رہے ہیں. کیونکہ اس میں ایک اور اینگل جو اس آرٹیکل میں ہم نے دیکھا خاص طور پہ جس کو اب نان ٹریڈیشنل سیکورٹی ڈائمینشن کہتے ہیں, وہ صرف ٹیررزم نہیں ہے, وہ نارکوٹکس بھی ہیں اور وہ ریفیوجیز کا ایشو بھی ہے. انڈیا میں ریفیوجیز تو افغانستان سے کوئی اتنے خاص نہیں ہے, 11,000 ہیں, پاکستان میں 30 لاکھ ہیں, کوئی کمپیریزن نہیں بنتا. لیکن نارکوٹکس کو لے کے میرے خیال ہے کہ وہ کافی سنجیدہ ہیں, کیونکہ یہ جب طالبان نے ٹیک اوور کر رہے تھے اسی دوران انڈیا نے کوئی 1.2 بلین ڈالرز کی نارکوٹکس جو افغانستان سے چلی, اب انہیں یہ نہیں پتا کہ وہ وایا پاکستان گئی یا وایا ایران گئی, لیکن انہوں نے دونوں طرف سے شپمنٹس بند کر دی, جو خاص طور پہ اپنے جو ان کا ممبئی میں جو پورٹ ہے اس طرف. تو ٹھیک ہے, اس میں ایک وہ بھی انٹرسٹ ہے کہ اس کو مینج کرنا. اور اب جو ہمارے این ایس اے کو جو انویٹیشن آئی ہے بیسکلی وہ انڈیا کی بھی اب اپروچ ہے کہ ریجنل لیول پہ کوآرڈینیشن ہو. جیسے پاکستان نے جو آئی ایس آئی کے ذریعے ایک ریجنل انٹیلیجنس چیفز کی میٹنگ کروائی تھی, ورچوئل میٹنگ, اب انڈیا کوشش کر رہا ہے کہ وہ این ایس اے لیول پہ ایک انگیجمنٹ ہو. اس میں انویٹیشن آئی ہے اور میرے خیال ہے کہ نومبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں ان کا پلان ہے کہ یہ میٹنگ نیو دہلی میں ہو. اب اس میں ایک یہ بھی ایلیمنٹ ہے کہ انڈیا یہ بھی دکھانا چاہ رہا ہے گلوبل لیول کے کہ وہ گلوبل لیول پہ کہ وہ ایک لیڈرشپ رول بھی لے سکتا ہے افغانستان کو لے کے ریجنل لیول پہ. And this also sends a clear message to China, perhaps they are trying to do that. کیونکہ اب چائنا اور انڈیا اور ان سبھی ایکٹرز کو میرے خیال مل کے چلنے کی ضرورت ہے. اور چائنا کے بھی میرے خیال یہی انٹرسٹ ہے کہ یہاں پیس اینڈ اسٹیبلٹی ہو, اور جو پورا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یہ چائنا نے جو سی پیک کا جو انیشیٹو چلایا ہے اس کا پورا پوٹینشیل تو تبھی میٹ ہوگا اگر افغانستان میں پیس اینڈ سیکورٹی ہوتی ہے اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ کنیکٹیویٹی ہوتی ہے. تو یہ تو اگر آپ دیکھیں تو سبھی ایکٹرز آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پیج پہ ہیں اس لحاظ سے کہ ایک ریجنل اپروچ ہو. اب اس کا میکنزم کیا ہوگا, کیا وہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے ذریعے ریجنل میکنزم بنے گا یا کوئی اڈہاک سیٹ اپ بنے گا این ایس اے لیول پہ. ابھی اس کا وہ تو ہمیں مستقبل ہی بتائے گا کہ وہ کس طرف جو ہے یہ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور کس لیول پہ کنسنسس ہوتا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ آپ میرے خیال ہے کہ آگے سوال کریں, ایک چیز جو اس آرٹیکل میں ہم نے نہیں ڈسکس کی لیکن وہ ڈیو ٹو ورڈ لمیٹیشن آپ کہہ سکتے ہیں, وہ یہ ہے کہ انڈیا اور پاکستان کو اگر واقعی ہی دیر از سنسیریٹی کہ ایک ریلیشن شپ میں نارملائزیشن آئے تو دونوں طرف جو ایک اگریسو ریٹورک ہے اس کو تھوڑا سا اس کو دھیما کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, کہ وہاں پہ بھی اگر آپ انڈین میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں تو ہمارے پرائم منسٹر کے خلاف کیا کیا نہیں کہتے, یہاں سے بھی جو ہے وہ سملرلی اسی قسم کا اگریسو ریٹورک ہے. تو اس کو تھوڑا بہت میرے خیال ہے کہ they have to create an environment which is conducive for a meaningful engagement. تو اس کو کرنے کی ضرورت ہے. اس میں اس آرٹیکل کو اگر آپ پڑھیں تو اس میں آپ کہیں گے کہ اس میں ایک ہوپ نظر آتی ہے, کیونکہ ایک نیگیٹیوٹی تو آپ کو اس پہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ میڈیا کا فوکس رہتا ہے اور نیگیٹو آسپیکٹس, but there is a need to focus on positive aspects کہ کہاں کہاں شیئرڈ انٹرسٹ ہیں
اور جیسے میں نے ابھی آپ کو کتنے ایشوز دکھا دیے ہیں جس پہ نارکوٹکس ہو گیا, ریفیوجیز کا ہو گیا, ٹیررزم کا ہو گیا, پاکستان کے بھی جو ٹی ٹی پی کو لے کے تحفظات ہیں, پھر ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ کو لے کے چائنا اور پاکستان دونوں کے شیئرڈ انٹرسٹ ہیں. انڈیا بھی اس میں انڈیا نے بھی اپنی جو ہے پریشانی کا اظہار کیا. تھینک یو دوستو اس ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اینڈ آپ نے لائک بٹن بھی پریس کر لیا ہوگا. اگر نہیں کیا ہے تو ضرور سے کر لیں. اگر آپ ہمارے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں تو ایسے ہی انڈیا پاکستان ریلیٹڈ نیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سے سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ ملتی رہے. ہمارا موٹیو ہے کہ آپ کو صحیح اور لیٹسٹ جانکاری دی جائے. تو ملتے ہیں آپ سب سے نیکسٹ ویڈیو پہ. تب تک کے لیے جے ہند, جے بھارت.